یہ سپیشل سید حاجی شاہ صاحب ساجد جو نور شاہ کے رہنے والے ہیں اور ضلع ساہیوال لگتا ہے ان کا یہ ان کا لکھا ہوا گیت ہے اور ان کو ڈیڈیکیٹ کر رہا ہوں میں نے ہنس کر جو بلایا تو برا مان گیا میں نے ہنس کر جو بلایا تو برا مان گیا اس کو سینے سے لگایا تو برا مان گیا بل تیرے آج میرا دل بڑی مشکل سے کٹا گاڑی کے یوں ہی بیٹھا رہا قصہ ہجر سنایا تو برا مان گیا میں نے ہنس کر جو بلایا تو برا مان گیا اس کرسی تو برا مان گیا
Oh,